بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريند، ویلکم بیک ٹو مائی چینل نور فیشن بیوٹی ٹپس. آئی ہوپ فرینڈ میری ویڈیو آپ لوگ کو بہت پسند آئے گی، تو میری اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور میری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، کیونکہ آج کے اس ویڈیو میں بہت پیارے پیارے ڈیزائن لائی ہوں آپ لوگوں کے لیے. آج میں آپ لوگ کے لیے وائٹ ڈریسز کے ڈیزائن لائی ہوں. اس کے ساتھ آپ پھلکاری کا دوپٹہ یا بنارسی دوپٹہ یا اس کے علاوہ اگر آپ کوئی سمپل دوپٹہ لیں گے اس کی سائڈ پر ٹیسلز لگائیں گے. اس کے ساتھ آپ ہر کلر کا دوپٹہ پہن سکتے ہیں، اور اس سے آپ کو یہ آئیڈیا بھی مل جائے گا کہ وائٹ سوٹ کے ساتھ کس طرح کا دوپٹہ اچھا لگتا ہے. اس میں انارکلی کے ڈیزائن ہیں، اور اس کے علاوہ پلازو کے ڈیزائن بھی میں لائی ہوں. بہت پیاری پیاری دوپٹے ہیں، کلرفل دوپٹے ہیں، اس کے علاوہ ہیوی دوپٹے ہیں. یہ فیبرک کا دوپٹہ ہے، آرگینزا فیبرک کا دوپٹہ ہے. اور اس کے علاوہ بہت پیارے پیارے آگے بھی دوپٹے آئیں گے، تو میری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو کیسی لگی اور میری ساری ڈریسز آپ لوگوں کو کیسے لگی. آج کل یہ دوپٹے تیار بھی ملتے ہیں، اور کچھ دوپٹے آپ خود بھی بنا سکتے ہیں، ٹسلز لگائیں سائڈ پر، اس کے علاوہ کوئی لیس لگائیں، یا پھر کوئی سمپل سا دوپٹہ پہنیں گے تو بھی اچھا لگے گا، کیونکہ آج کل سمپل دوپٹوں کا بہت سٹائل چل رہا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کا فل وائٹ ہے، کوئی کام نہیں ہوا اس پر، اس کے ساتھ اگر آپ ہیوی دوپٹہ لیں گے تو بھی اچھا لگے گا. وائٹ کلر کے ساتھ ہر کلر کا دوپٹہ اچھا لگتا ہے، کیونکہ وائٹ کلر ایک ایسا کلر ہے جس پر آپ اگر لائٹ کلر کا دوپٹہ پہنیں گے تو بھی اچھا لگے گا، اور اگر آپ تھوڑا ڈارک کلر کا پہنیں گے تو بھی اچھا لگے گا. بہت سی گرلز مائیوں پر وائٹ کلر کے ڈریسز پہنتی ہے، اس کے ساتھ ہیوی دوپٹے یا پھر جم کے پہن لیتی ہے، اور اس کے علاوہ خوشے بھی بہت اچھے لگتے ہیں ان ڈریسز کے ساتھ. میں نے ایک ویڈیو خوشوں پر بھی بنائی ہے، تو میری اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا، کیونکہ ان ڈریسز کے ساتھ خوشے بھی بہت اچھے لگتے ہیں. اور انشاءاللہ میں آپ لوگ کے لیے اسی طرح کی پیاری پیاری ڈریسز لاتی رہوں گی، پیاری پیاری ڈیزائن لاتی رہوں گی. اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل پر وزٹ نہیں کیا ہے تو میرے چینل پر وزٹ ضرور کریں، کیونکہ میں نے اور بھی پیاری پیاری ویڈیوز بنائی ہیں فیشن ڈیزائن پر، کلوتھ ڈیزائن پر، ہر طرح کی کلوتھ ڈیزائن ہے، ٹیونک ٹاپ، لان، اس کے علاوہ وائٹ سوٹ، میرر ورک کے لہنگاز ہے، اور جولری کلیکشن ہے، شوز کلیکشن ہے. تو انشاءاللہ آپ لوگ کو بہت پسند آئے گی، اور آپ کو ساری ویڈیو سے بہت پیاری پیاری آئیڈیاز اور ٹپس ملیں گے. اور میری اس ویڈیو کو اپنے فرینڈ کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ انہیں بھی بہت پیاری پیاری ٹپس اور آئیڈیاز مل سکے. اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیوز کو لائک کریں، اور اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا آپ لوگ کو مل سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.